बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलिहि व बारिक वसल्लम। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिहि अदद खल्किहि व रिज़ा नफ्सिहि व ज़िनात अर्शिहि व मिदाद कलिमातिहि। ए मेरे प्यारे अल्लाह, ए तमाम तारीफ़ों के मालिक अल्लाह, ए सारे जहान के, ए कायनात के खालिक अल्लाह, या अल्लाह माफ़ कर दे। या अल्लाह सब गुनाहों की माफ़ी दे दे। या अल्लाह तेरे दर पे आए हैं, तेरे गुनहगार बंदे हैं। या अल्लाह तू हमारा बड़ा ही प्यारा अल्लाह है। या अल्लाह तू हमेशा हमारा साथ देता है। या अल्लाह दुनिया के सारे दर बंद हो जाते हैं पर तेरा दर खुला होता है। या अल्लाह एक तेरे ही आस पे तो हम जिंदा हैं कि तू है और तू हमें हर मुश्किल में थाम लेता है। या अल्लाह तू हर वक्त, हर मौके पे, हर इंसान के हर लम्हे करीब होता है, उसकी शहरत से करीब होता है, उसके दिल की बातें जानता है। या अल्लाह तू हमारे दिल की बातें भी जानता है। या अल्लाह हम तेरे गुनहगार बंदे हैं, गुनहगार तो हैं पर या अल्लाह तेरे ही बंदे हैं। या अल्लाह हम तेरे अलावा किसी को रब नहीं मानते। या अल्लाह हम तेरा शरीक किसी को नहीं ठहराते। या अल्लाह हम इस चीज़ को मानते हैं कि तू ही हमारा रब है और हमारी सारी ज़रूरतें, हाजतें सब तू ही पूरी करेगा, हमारी मुश्किलें तू ही आसान करेगा। या अल्लाह हम मुश्किलों में घिर चुके हैं। या अल्लाह हमारी समझ नाकस है, हमें अक्ल नहीं है, हमें नहीं पता हम क्या करें जो हमारे हक़ में बेहतर होगा। या अल्लाह तू हमारे लिए वो सब कर दे जो हमारे लिए बेहतरीन है। या अल्लाह हम तेरे कुन के मोहताज हैं, तेरे कुन के मुंतज़िर हैं। या अल्लाह तूने हमें बहुत अच्छी ज़िंदगी दी है। या अल्लाह ताला हम तेरी नाशुक्री नहीं करते। या अल्लाह हम तो बल्कि तेरा शुक्र अदा ही नहीं कर सकते। तूने हमें अपने प्यारे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में पैदा किया है जो ख़ातमुन नबिय्यीन है। या अल्लाह ताला हम तेरा ये शुक्र अदा नहीं कर सकते कि तूने हमें जहलों में नहीं पैदा किया। या अल्लाह तू बहुत अजीम है, तूने हम पे बहुत करम किया है। अब हमें भटकने से बचा ले या अल्लाह ताला, सीधा रास्ता दिखा दे। या अल्लाह हम नमाज तो पढ़ते हैं पर हमारी नमाज में खुशू खुजू नहीं है, हमारी नमाज में मोहब्बत नहीं है। या अल्लाह हम तेरी इबादत तेरी मोहब्बत में करना चाहते हैं। या अल्लाह किसी दिखावे और रियाकारी के लिए नहीं करना चाहते। हमें ऐसी इबादत नसीब फरमा, हमें ऐसी मोहब्बत नसीब फरमा या अल्लाह कि इबादत का हक़ अदा हो जाए। बेशक व तो इज़्ज़ु मन तशाओ व तो ज़िल्लु मन तशाओ। या अल्लाह तू जिसको चाहता है इज़्ज़त देता है और जिसको चाहता है ज़िल्लत देता है। या अल्लाह हमेशा इज़्ज़त देना और ज़िल्लत से बचाना मेरे मालिक। या अल्लाह हम जानते हैं इज़्ज़तें तू ही दिलवाता है। या अल्लाह हमें इज़्ज़त दिलवाना, हमेशा इज़्ज़त दिलवाना। या अल्लाह ताला नाकामियों से बचाना। या अल्लाह हमेशा कामयाबियाँ देना। है मेरे मालिक हमेशा अपने शुक्रगुज़ार बंदों में शामिल करना। या अल्लाह हमें ना शुक्रे ना बनाना। या अल्लाह हमें गुमराह होने से बचाना। या अल्लाह हमें शैतान के हर तरह के वसवसे बहकावे से बचाना। या अल्लाह सीधे रास्ते की तौफीक दे। या अल्लाह ताला तेरा बहुत शुक्र है कि तूने हमें बड़े प्यारे प्यारे रिश्ते दिए हैं, बहन भाई, माँ बाप, मियाँ बीवी। या अल्लाह ये रिश्ते बहुत खूबसूरत हैं, लेकिन इस दुनिया की अफरा तफरी में ये रिश्ते बहुत अजाब बन चुके हैं। या अल्लाह इनको फिर से लतीफ़ बना दे, प्यार मोहब्बत वाला बना दे। या अल्लाह मियाँ बीवी में प्यार मोहब्बत डाल दे। या अल्लाह जिसकी बीवी अच्छी नहीं है उसको हदायत दे और जहाँ शौहर अच्छा नहीं है उसको हदायत दे। या अल्लाह सब मियाँ बीवी में सलूक इत्तेफाक पैदा कर और जो इनके दिलों में बिगाड़ पैदा कर रहे हैं या अल्लाह उनको नेक हदायत दे। ऐ मेरे मालिक बहन भाइयों में प्यार पैदा कर, सब बहन भाई प्यार मोहब्बत से रहें। या अल्लाह
ہمارے دلوں میں لالچ، ہرس، ہوس، حسد، کینہ، بغض، کدورت سب نکال دے۔ یا اللہ ہمارا اندر باہر صاف کر دے۔ یا اللہ ہمارے اندر کے کوڑے کچرے سب باہر نکال دے۔ یا اللہ ہم کبھی کسی کے بارے میں برا نہ سوچیں اور کوئی ہمارے بارے میں برا نہ سوچے۔ یا اللہ جو بے اولاد ہیں ان کو نیک، صالح، فرما بردار زندگی والی اولاد عطا فرما اور مکمل اولاد عطا فرما۔ یا اللہ تعالیٰ معذور اولاد سے بچانا، یا اللہ اس آزمائش سے بچانا، اور جن ماں باپ کو تو ان آزمائشوں میں ڈال چکا ہے یا اللہ ان کے لیے آسانیاں پیدا کر۔ یا اللہ سب ماں باپ کے لیے آسانیاں پیدا کر۔ یا اللہ ہماری تربیت ناقص ہے، یا اللہ ہماری اولادوں کو اپنی جناب سے ہی تربیت دے دے۔ یا اللہ اپنی جناب سے ہی ان کو ایسا بنا دے کہ وہ تیرے پسندیدہ بندوں میں شامل ہو جائیں۔ یا اللہ ان کو دنیا میں بھی عزتیں دینا اور آخرت میں بھی عزتیں دینا۔ یا اللہ ہماری اولاد کو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنانا اور ہم کو اپنے والدین کے لیے صدقہ جاریہ بنانا۔ یا اللہ تعالیٰ جن کے والدین زندہ ہیں ان کو صحت، تندرستی والی اور سکون والی زندگی عطا فرمانا۔ یا اللہ جن سسر اور ساس کی بہویں ان کی خدمت نہیں کرتی، یا اللہ ان کو توفیق دے کہ وہ اپنے ساس سسر کو اپنا ماں باپ سمجھ کے ان کے دل سے خدمت کریں۔ یا اللہ تعالیٰ جو بیٹیاں اپنے سسرال میں تنگ ہیں، جن کی زندگی عذاب ہو چکی ہے، یا اللہ ان سسرال والوں کو عقل و شعور دے، ان کے دلوں میں پیار محبت ڈال دے۔ یا اللہ ان کے دلوں میں یہ ڈال دے کہ یہ بیٹیاں ان کی اپنی بیٹیوں کی طرح ہی ہیں۔ یا اللہ ماں باپ بڑے پیار محبت سے بچیوں کو پال کے دوسروں کے حوالے بڑے دل گردے کے ساتھ کرتے ہیں، دل پہ پتھر رکھ کے کرتے ہیں، پیارے نبی کی سنت کو قبول کرتے ہوئے دوسروں کے حوالے کرتے ہیں۔ یا اللہ سب بچیوں کی عزتوں کی حفاظت فرمانا۔ یا اللہ سب بچیوں کو نیک ہدایت دینا۔ یا اللہ سب بچیوں کو شرم و حیا دینا۔ یا اللہ ہمارا معاشرہ جس جانب جا رہا ہے اس کو نیکی کی طرف موڑ دے، سیدھے رستے پہ چلا دے سب کو۔ یا اللہ تو میرا بڑا ہی پیارا رب ہے، یا اللہ تیرے در کے سوا کوئی در ہے ہی نہیں کہ ہم جائیں۔ اے میرے اللہ ہمیں معاف کر دے، ہماری جھولیاں بھر دے۔ یا اللہ تعالیٰ ہماری مشکلیں آسان کر دے، مصیبتیں دور کر دے، پریشانیاں دور کر دے۔ یا اللہ ہم تیرے گنہگار بندے ہیں، ہم اس قابل نہیں ہیں کہ تیرے آگے ہاتھ پھیلائیں، پر یا اللہ تو میرا پیارا اللہ ہے، تو بہت ہی اچھا ہے، تو دے کے احسان بھی نہیں جتاتا، تو واحد ہے کہ جو دے کے واپس نہیں مانگتا۔ اس لیے یا اللہ ہم بار بار تیرے در پہ آ جاتے ہیں، ہمیں پورا یقین ہے کہ اسی در سے ملے گا۔ یا اللہ تعالیٰ ہمیں دنیا میں کسی کا محتاج نہ کرنا۔ یا اللہ سب بیماروں کو شفا دے دے۔ یا اللہ ایک دن کی بیماری نہیں کاٹی جاتی، جو ہاسپٹلس میں اتنے عرصے سے بیمار پڑے ہیں، یا اللہ سب کی بیماریاں دور کر دے، سب بیماروں کو شفا دے دے۔ یا اللہ تعالیٰ باقی سب کو ہر طرح کے حادثات سے بچا۔ اے میرے مالک جو دل کے مریض ہیں، یا اللہ یہ بڑا تکلیف دہ مرض ہے، یا اللہ سب دل کے مریضوں کو مکمل شفا عطا فرما۔ یا اللہ تعالیٰ دوائیوں سے نجات دے دے سب کو۔ یا اللہ سب بیمار ہیں، سب دوائیاں کھاتے ہیں، اور تو چاہے تو سب کی دوائیاں چھوٹ سکتی ہیں، سب کی بیماریاں ختم ہو سکتی ہیں۔ یا اللہ سب کو صحت تندرستی دے۔ یا اللہ جو عورتیں پریگننٹ ہیں، یا اللہ ان کو آسانی سے اولاد صالحہ عطا فرما۔ یا اللہ ان کو کوئی زچگی کے مسائل نہ ہوں۔ یا اللہ سب ماؤں کی لمبی عمر کرنا، اپنے بچوں پہ ان کو سلامت رکھنا۔ یا اللہ جو مرگی کے مریض ہیں ان کو صحت تندرستی دے۔ اے میرے مالک جو لوگ ڈپریشن میں ہیں، ہر وقت ٹینشن میں رہتے ہیں، یا اللہ ان کو مایوسی سے بچانا اور ان کی سب بیماریوں سے ان کو شفا دینا۔ یا اللہ سب مسلمان، سب انسان خوشی خوشی زندگی بسر کریں۔ یا اللہ سب کی مشکلیں آسان کر دے، سب بے روزگاروں کو روزگار دے دے۔ یا اللہ سب بے ایمانوں کو ایمان کی دولت سے مالا مال کر دے۔ یا اللہ تعالیٰ سب بے نمازیوں کو
पक्का और सच्चा नमाजी बना दे, नहायत खुशू खुजू से अपनी इबादत करने की तौफीक अता फरमा। ऐ मेरे मालिक, हम गुनहगार हैं, तेरे सामने हाथ फैलाने के काबिल नहीं है, पर तेरे सिवा कोई दर भी तो नज़र नहीं आता। या अल्लाह ताला, कोई और ऐसा है ही नहीं जिससे हम मांगे और वो हमें दे दे। या अल्लाह, माफ़ कर दे, जिन चीज़ों से तू नाराज़ है उन चीज़ों को हमसे दूर कर दे। या अल्लाह, अपनी रज़ा में राज़ी रहने की तौफीक अता फरमा। ऐ मेरे मालिक, हम तेरे गुनहगार बंदे से ही, पर हम तुझे मानते हैं, तेरे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे ईमान रखते हैं। या अल्लाह, जो मुसलमान कर्ज़दार हैं, जिन पे कर्ज़ों के बोझ लद चुके हैं, या अल्लाह उनके कर्ज़े उतरवा दे। या अल्लाह, उनके लिए आसानियाँ पैदा कर। या अल्लाह, जो लोग किराए के घरों में रहते हैं उनको अपना घर दे दे और जल्दी दे दे। ऐ मेरे प्यारे अल्लाह ताला, जो तंग घरों में रहते हैं, छोटे घरों में रहते हैं, या अल्लाह उनको बड़े और खुले घर दे दे। या मेरे मालिक, जिन लोगों को जो जो परेशानियां हैं अपने घरों में, वो सब परेशानियां दूर कर दे। या अल्लाह, जिन लोगों पे इल्ज़ाम और तहमत लग चुके हैं उनको उन तहमतों से बरी ज़िम्मा कर दे। या अल्लाह, उनकी सफाई अपनी जनाब से पेश कर दे। ऐ मेरे मालिक, जो जॉइंट फैमिली में परेशानियां हैं, लड़ाई झगड़े हैं, या अल्लाह ताला हर एक को इतनी वुसअत और फराखी दे कि हर कोई अपना खुला घर ले सके और प्यार मोहब्बत भी ख़त्म ना हो। ऐ मेरे मालिक, ऐ प्यारे अल्लाह ताला, जिनके बच्चे बिगड़ चुके हैं, बेराह रो हो चुके हैं, जिन पे उनके वालिदैन का इख्तियार ख़त्म हो चुका है, उन बच्चों को अपनी जनाब से ही हिदायत दे दे। या अल्लाह ताला, हम तो बेबस हैं। या अल्लाह, हमारे इख्तियार में कुछ नहीं है, पर तू तो सारे इख्तियार का मालिक है। या अल्लाह, तू तो बहुत ऊंची शान वाला है। या अल्लाह, तो हमारे अमाल को ना देख, तो अपनी शान के मुताबिक हमें नवाज दे। या अल्लाह, बच्चों को सुधार दे। या अल्लाह, सब बच्चों को अपने माँ बाप का फर्मा बरदार बना दे। या अल्लाह, सब बच्चों की किस्मतें बहुत ही रोशन, बहुत ही आला लिख दे। या अल्लाह, माँ बाप को अपने बच्चों का दुख ना दिखाना। या अल्लाह, माँ बाप को हमेशा बच्चों की खुशियाँ दिखाना। या अल्लाह, माँ बाप की ज़िंदगियाँ सिर्फ बच्चों के लिए हैं, वो तो जीते ही अपने बच्चों के लिए हैं। या अल्लाह ताला, सब माँ बापों के कलेजे ठंडे रखना। या अल्लाह, जो माँ बाप अपने बच्चे बच्चियों के रिश्तों के लिए परेशान हैं, या अल्लाह अपनी जनाब से मदद कर। या अल्लाह, उनको इतने अच्छे रिश्ते दे दे, इतने अच्छे रिश्ते उनके घर में ही खुद ही आ जाएं। या अल्लाह, वो परेशान ना हो। या अल्लाह, आए दिन वो रिजेक्शन के दुख ना सहें। या अल्लाह ताला, सब माँओं को खुशियाँ दे, सुकून दे, उनके बच्चों की किस्मतें अच्छी कर दे। या अल्लाह ताला, रिश्ते बहुत अच्छी जगह पे करवा दे और जल्दी करवा दे। ऐ मेरे प्यारे अल्लाह, बेटियों के क्या नसीब बनाए हैं तूने, जो पहले ससुराल के दुख सहती हैं, फिर माँ बाप के मरने के बाद मैके की बेरुखी के दुख सहती हैं। या अल्लाह, हर बेटी को खुशियाँ दे, मैके में भी उनकी इज़्ज़त बनाए रखना और ससुराल में भी उनकी इज़्ज़त बनाए रखना। या अल्लाह, सब मज़लूमों की मदद तू अपनी जनाब से ही कर दे। या अल्लाह, सब ज़ालिमों को नेक हताए दे दे। या अल्लाह, दुनिया में जहाँ जहाँ मुसलमानों पर जुल्म हो रहे हैं, या अल्लाह ताला अपना ख़ास करम कर, गैब से मदद भेज। या अल्लाह, हम तो कमज़ोर हैं, हम अपनी अपनी जगह पे बेबस हैं, हम कुछ नहीं कर सकते। ऐ मेरे प्यारे अल्लाह ताला, मुसलमानों की मदद कर, गैब से मदद कर, उनकी इज़्ज़तें बहाल कर दे, उनके ओहदे बहाल कर दे। या अल्लाह ताला, पूरी दुनिया में इस्लाम का बोलबाला हो। ऐ मेरे मालिक, कश्मीर के मुसलमानों की मदद फरमा। या अल्लाह, फ़लस्तीन के मुसलमानों की मदद फरमा। या अल्लाह, कोई भी दुखी ना हो, हर एक के दुखों को सुखों में बदल दे। या अल्लाह, हर एक की बीमारी को शिफा में बदल दे। या अल्लाह, हर एक की ज़िल्लत को इज़्ज़त में बदल दे, हर एक की नाकामी को कामयाबी में बदल दे। ऐ मेरे मालिक, माफ़ कर दे।
یا اللہ جب تک تو معاف نہیں کرے گا ہم نہ دنیا میں کہیں کامیاب ہوں گے نہ آخرت میں کامیاب ہوں گے۔ یا اللہ ہم تو دنیا کی تھوڑی سی تنگی برداشت نہیں کر سکتے، یا اللہ ہم آخرت کے عذاب کیسے برداشت کریں گے؟ یا اللہ ہم قبر کا عذاب کیسے برداشت کریں گے؟ یا اللہ ہم قیامت والے دن کی سختی کیسے برداشت کریں گے؟ اے میرے مالک ہم اتنے اہل نہیں ہیں، ہمارے سب گناہ معاف کر دینا یا اللہ تعالیٰ۔ یا اللہ جب موت آئے تو ہمارے نامہ اعمال میں صرف نیکیاں ہوں اور ہمارے سب گناہ معاف ہو چکے ہوں۔ اے میرے مالک فرشتے خوشخبریاں لے کر آئیں اور جنتی جنتی پکارتے ہوئے آئیں۔ اے میرے مالک ہماری جان آسانی سے نکل جائے، ہمیں تو کانٹا بھی چبھے تو ہم چیخ اٹھتے ہیں یا اللہ تعالیٰ۔ یا اللہ ہم جان کی سختی کیسے برداشت کریں گے؟ اے میرے مالک جان کنی کے ٹائم اپنا خاص کرم کرنا۔ اے میرے مالک جب ہمیں قبر میں اتار دیا جائے یا اللہ تعالیٰ ہمیں اس وحشت سے بچانا، یا اللہ قبر کی سختی سے بچانا، اس کی گھٹن سے بچانا۔ یا اللہ تعالیٰ ہمیں ہر لمحے ہر مرحلے پہ ہماری مدد کرنا۔ یا اللہ ہمیں اپنی رحمت اور فضل و کرم سے مایوس نہ کرنا۔ یا اللہ ہمیشہ ہم پہ اپنا رحم کرنا، فضل کرنا، کرم کرنا۔ یا اللہ تعالیٰ جتنے مسلمان وفات پا چکے ہیں ان پہ اپنا خاص کرم کر اور ان کی مغفرت فرما دے۔ یا اللہ وہ بے بس ہیں، ان کے اعمال ان پہ ختم ہو چکے ہیں، توبہ کی ان پہ دروازے بند ہو چکے ہیں یا اللہ تعالیٰ۔ یا اللہ تعالیٰ تو اپنا خاص کرم کر، یا اللہ معاف کر دے، سب کی قبروں کو روشن اور ٹھنڈا کر دے، نور سے منور کر دے۔ یا اللہ اپنی جناب سے ان کو معافی دے دے یا اللہ تعالیٰ، رحم کر دے ان پہ۔ یا اللہ وہ پتہ نہیں کتنے سالوں سے عذابوں میں مبتلا ہیں، یا اللہ اپنا خاص کرم کر۔ یا اللہ سب کو ہر طرح کی مصیبتوں سے نجات دے دے، جو زندہ ہیں ان کو بھی، جو وفات پا چکے ہیں ان کو بھی۔ اے میرے مالک تیرے سوا ہمارا کوئی نہیں ہے۔ یا اللہ تعالیٰ تو 70 ماہ سے زیادہ پیار کرتا ہے۔ یا اللہ ماں تو اپنے بچے کو کوئی دکھ نہیں دے سکتی، دکھ میں دیکھ ہی نہیں سکتی۔ یا اللہ تعالیٰ ہمیں پورا یقین ہے کہ تو بھی ہمیں معاف کر دے گا انشاءاللہ۔ یا اللہ جہنم کی عذاب سے بچانا، یا اللہ جہنم کی آگ کی سختی، یا اللہ ہم تو دنیا کی آگ کو نہیں برداشت کر سکتے، جہنم کی آگ کو کیسے برداشت کریں گے؟ یا اللہ تعالیٰ ہم پہ خاص کرم کرنا، ہمیں معاف کر دینا۔ یا اللہ ہمیں دنیا کے عذابوں سے بھی بچانا اور آخرت کے عذابوں سے بھی بچانا۔ یا اللہ ہم تیرے عاجز اور گنہگار بندے ہیں، ہمیں نیکی کی توفیق عطا فرما، ہمارے پلے کچھ بھی نہیں ہے۔ یا اللہ ہمیں آخرت میں پچھتاوے نہ ہونے دینا۔ اے میرے مالک معاف کر دے، سب گناہوں کی معافی دے دے یا اللہ تعالیٰ۔ جن جن لوگوں کے ساتھ ہم نے زیادتیاں کی ہیں، جن کے ہم قرض دار ہیں، جن کے ہم دیندار ہیں، جن کے ہم نے حق کھائے ہیں، یا اللہ ہمیں ان کے حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ جن لوگوں پہ ہم نے ظلم کیے ہیں، یا اللہ ہمیں ان سے معافی مانگنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ تعالیٰ جو ہماری دسترس میں نہیں ہے، جو ہم نہیں کر سکتے، یا اللہ اس کی معافی اپنی جناب سے ہی دے دے۔ یا اللہ جن لوگوں کے ہم دیندار ہیں ان کو تو اپنی جناب سے اتنا دے دے، اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، کہ قیامت والے دن وہ ہماری طرف رجوع نہ کرے، وہ ہماری نیکیاں نہ مانگے۔ یا اللہ تو ان کو اپنی طرف سے اتنا دے دینا اور ان کو بخش دینا۔ یا اللہ قیامت والے دن ہم پہ دوسروں کے عذاب نہ ڈالنا، ہماری مشکلیں آسان کر دے۔ یا اللہ ہماری مشکلیں ہمارے لیے بڑی ہیں، تیرے لیے تو بڑی نہیں ہیں۔ یا اللہ ہمارے گناہ جتنے بڑے صحیح پر تیری رحمت سے بڑے نہیں ہیں۔ یا اللہ ہماری جھولی خالی نہ لٹانا، ہماری جھولی بھر دے یا اللہ تعالیٰ، خوشیوں سے، آسانیوں سے، تیری رضا سے، رحمت سے، فضل سے، کرم سے۔ یا اللہ جتنی باقی زندگی ہے وہ صحت، تندرستی، سکون اور خوشیوں سے گزارنے کی توفیق عطا فرما۔ یا میرے مالک سب کی دلی مرادیں پوری کر دے۔ یا اللہ جو مسلمان یہ دعا سن رہا ہے اس کی تمام حاجتیں پوری کر دے۔ یا اللہ جو مسلمان یہ دعائیں سن رہا ہے
اس کے دلوں کے حال تو جانتا ہے۔ یا اللہ اس کے لبوں پہ آنے سے پہلے ہی اس کی دعائیں قبول کر دے۔ یا اللہ اپنی شان کے مطابق نواز دے۔ یا اللہ تعالیٰ تیری شان تو بہت نرالی ہے۔ یا اللہ تو اعلیٰ شان کا مالک ہے۔ یا اللہ تیری شان کو دیکھوں تو مجھے اپنی دعائیں چھوٹی لگتی ہیں۔ یا اللہ تعالیٰ تیرے سامنے یہ معاملات کچھ بھی نہیں ہیں، لیکن اگر تو حل کر دے گا تو میرے معاملات سدھر جائیں گے، میری زندگی آسان ہو جائے گی۔ یا اللہ ہم سب کی دنیا بھی آسان کر دے اور آخرت بھی آسان کر دے۔ یا میرے مالک سرخرو کر دے اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ یا اللہ سب بچوں کو اعلیٰ تعلیم حاصل کروا دے، ہر ماں کے بچوں کو جو وہ چاہتی ہے وہ بنا دے۔ یا اللہ سب سے پہلے تو اپنا فرما بردار بنا، اس کے بعد ماں باپ کا فرما بردار بنا اور اعلیٰ عہدوں پر فائز کر دے۔ یا اللہ سب ماؤں کے بچوں کو نہایت مہذب بنا دے، ان کو اعلیٰ تعلیم حاصل کر کے بڑے بڑے آفیسر بنا دے۔ یا اللہ تعالیٰ جو ان کے حق میں بہتر ہے یا بہترین ہے وہ ان کو جلد از جلد دے دے۔ یا اللہ سب بچوں کے نصیب بہت ہی اعلیٰ بہت ہی شاندار لکھ دے۔ یا میرے مالک سب کو خوشیاں دے دے، سب کی جھولیاں بھر دے، سب سے راضی ہو جا۔ آمین ثم آمین۔ ربی انی مغلوب فانتصر، ربی انی مغلوب فانتصر، ربی انی مغلوب فانتصر، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ یا اللہ قبول فرما لے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آلہ وبارک وسلم۔